نماز ایک ایسا فریضہ ہے جو وقت کی پابندی کے ساتھ ہی فرض ہے. بھول گیا یا ایک دن کی کوئی نماز کسی مجبوری سے چھٹ گئی تو اسی دن ادا ہو جائے گی. لیکن جو ہمارے ہاں یہ ہے نا کہ بڑھاپے میں ساری قضائیں پڑھ لیں گے, اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اب توبہ استغفار, رو رو کے معافیاں مانگنا, صدقہ خیرات کرنا ہے, خوب خوب نیکیاں کرنی ہیں تاکہ وہ کمی پوری ہو جائے. اور میں ہمیشہ سوچتی ہوں کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی کفارہ بدلہ اس کی شکل میں آ جاتا ہے, لیکن نماز کے لیے کچھ بتایا کیوں نہیں گیا, حالانکہ یہ سب سے زیادہ اہم ہے تاکہ لوگ اس کو اپنے وقت پر ہی ادا کریں. روزے کے بارے میں یہ نہیں کہا گیا کہ روزہ جو اپنے وقت پر ہی فرض ہے, بعد میں ادا نہیں ہوگا. نہیں, اگر بیمار ہے کوئی مجبوری ہے بعد میں ہو جائے گا, لیکن نماز کا نہیں. حیض کی نمازیں بھی نہیں لوٹانے کا حکم, نفاس کی نمازیں ایک مہینے کی نمازیں جاتی ہیں, یہ 40 دن کی, تو بعد میں ان کو دوبارہ نہیں پڑھنا ہوتا. جیسے رمضان کے روزوں کا ذکر قرآن میں آتا ہے کہ کوئی بیمار ہو جائے یا مسافر ہو تو روزہ چھوڑ دے, اور قضا کب کر لے, بعد میں کر لے. اسی طرح حج اگر کسی نے نہیں کیا خود اور اس پر فرض تھا اور فوت ہو گیا تو کیا کرے, کوئی اور اس کے قضا کر دے, حج بدل کر دے. ٹھیک ہے. زکوٰۃ اگر خود نہیں دی انسان نے تو شوہر اس کی زکوٰۃ دے سکتا ہے. ایک عورت اپنا زیور بیچنا نہیں چاہتی کہ وہ ٹوٹ جائے گا, انگوٹھی نکل جائے گی, سیٹ خراب ہو جائے گا, تو ہسبینڈ کہتا ہے چلو میں تمہاری طرف سے دے دیتا ہوں, ہو گئی زکوٰۃ. لیکن نماز کے بارے میں نہ تو کوئی اور ہماری نماز پڑھ سکتا ہے, نہ مرنے کے بعد کوئی پڑھ سکتا ہے, جیسے حج مرنے کے بعد بھی ہو سکتا ہے انسان کا حج بدل جو ہے. ٹھیک ہے. روزہ جو ہے وہ بھی مرنے کے بعد کوئی اور ہماری طرف سے رکھ سکتا ہے ہمارے وارثوں میں سے. اگر کوئی ایسا بندہ بیمار ہے جو نہیں رکھ پایا تو بعد میں خصوصاً نظر کے روزے کی قضاء دی جا سکتی. قرض کوئی رہ گیا ہے تو کوئی اور ادا کر سکتا ہے. لیکن نماز ایک ایسا فریضہ ہے جو وقت کی پابندی کے ساتھ ہی فرض ہے. بھول گیا یا ایک دن کی کوئی نماز کسی مجبوری سے چھٹ گئی تو اسی دن ادا ہو جائے گی.